بہن کے لوگ لکھے ہوئے تم بتا رہے تمہاری بہن کی تو تمہاری بہن کی تو تمہاری کی تم لکھے ہوئے تمہاری بہن کی تو لڑ دوں تیری بہن کی تو تیری بہن کی تو تیری بہن کو تیرے کل ہو اندر تیری بہن کی تو تیری بہن بنانے والے کی بہن کو تیری بہن کی تم نشے میں تو کہہ رہا ہے تیری بہن کی ادھر دیکھ لیجیے ادھر بنا دیں گے ادھر والا دیکھ لیجیے پوشن میں نے بولے دکھاؤں جے شری رام بچوں جے شری رام جے شری رام بولو جے شری رام بولو جے شری رام جے شری رام یہ جے شری رام جے شری رام پہلو آپ دلی جواب پا دوں آپ کو آپ آسمان